बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको प्रोग्राम दो टोक में खुश आमदीद कहता हूँ और हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राजा साहब। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, प्रोग्राम का बहुत ही ज़बरदस्त फीडबैक आ रहा है और मेरा ख्याल है कि ये जो सिलसिला शुरू हुआ है हमें इसी तरह हकाइक से पर्दा उठाते रहना चाहिए और बहुत सारी स्टोरीज हमारी वायरल भी हो रही हैं। हैविंग सेड दैट सर, दो आज बहुत ही इंपॉर्टेंट खबरें हैं। आसिफ अली जरदारी साहब की जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी का मामला, और वहाँ पर जो अनहोनी हुई है कि एक शख्स खुद पेश नहीं होता और वो ज़मानत मांग रहा है अदालत से, और अब ये कहा जा रहा है कि उन्हें एयर एम्बुलेंस के ज़रिए लाया जाएगा, अदालत के सामने पेश होंगे। तो सर ये कुछ अनहोनी जैसी बात है। दूसरी, मरीम नवाज़ की स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ हमने भी अपने प्रोग्राम में तज्जिया ये पेश किया कि मरीम नवाज़ को डिफरेंट ट्रैक दिया गया है, शहबाज शरीफ साहब को एक डिफरेंट ट्रैक दिया गया है, लेकिन जो आज उन्होंने कहा कि नून लीग की तर्जुमानी और जो नुमाइंदगी है वो शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं, तो शहबाज शरीफ साहब तो उस वक्त से नुमाइंदगी और लीड कर रहे हैं जब मरीम नवाज का नामो निशान भी नहीं था इस खानदान के अंदर। तो सर इसको आप कैसे देखते हैं? और मेरा ख्याल है कि पहले हम आसिफ अली जरदारी साहब वाला जो मामला है उसको डिस्कस कर लें। देखें हाशमी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब वाला मामला जो है ये बड़ा पुरस्कार मामला है, बड़ा दिलचस्प मामला है, और हमने अपने व्यूअर्स के लिए इस मामले की कुछ खोज लगाने की कोशिश की और कुछ अंदर की खबरें हम अपने नाजरीन के लिए लेकर भी आए हैं। एक तो मैं आपको ये बताऊं कि जो सिंध रोशन प्रोग्राम था, सिंध रोशन प्रोग्राम में शर्जील मेमन पर बड़े संगीन करप्शन के इल्ज़ामात थे, लेकिन हैरान कुन तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्हें ज़मानत मिल गई है, ज़मानत कबल गिरफ्तारी। हालांकि लग ये रहा था कि इस प्रोग्राम में जिस किस्म के करप्शन के इल्ज़ामात हैं, शर्जील मेमन नहीं बच सकेंगे गिरफ्तारी से। अब जो आसिफ अली जरदारी साहब वाला मामला है और शर्जील मेमन वाला मामला और मुस्लिम लीग नून की जो दीगर क़यादत है उसके ऊपर जो नैब केसेस हैं, इनको एक बड़ी ही मंसूबा बंदी तक अक्टूबर तक डिले करने की कोशिश की जा रही है, और इसके पीछे बड़ा ही ज़बरदस्त राज छुपा है। और वो राज ये है कि अक्टूबर में मौजूदा चेयरमैन नैब जस्टिस जावेद इकबाल का जो टेन्योर है वो पूरा हो रहा है। 4 साल का उनका टेन्योर था। अक्टूबर 2017 में वो चेयरमैन नैब अपॉइंट हुए थे और अक्टूबर 2021 में उनकी मुद्दत जो है मुलाजमत की वो ख़त्म हो रही है। अच्छा, ये चेयरमैन नैब की जो अपॉइंटमेंट हुई थी ये उस वक्त के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और उस वक्त के वज़ीर आज़म खुर्शीद शाह की मशावरत से हुई थी, क्योंकि ये इसका अपॉइंटमेंट का एक तरीक़ाकार है कि वज़ीर आज़म अपोजिशन लीडर से मानी खेज मशावरत करता है, यानी ये एक इसकी लीगल रिक्वायरमेंट है। अब मानी खेज उस वक्त जो मशावरत हुई तो तय ये किया गया और इनको कुछ ऐसी इतलात मिली कि शायद चेयरमैन नैब अगर हम जस्टिस जावेद इकबाल को लगा दें तो फिर हमें किसी किस्म की मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि सारे जो केसेस थे वो मुस्लिम लीग नून की क़यादत यानी शाहिद खाकान अब्बासी जिन्होंने चेयरमैन नैब को अपॉइंट किया था और खुर्शीद शाह, इन दोनों के ऊपर नैब के केसेस बन गए। अब कोशिश ये है पीपल्स पार्टी की क़यादत की और मुस्लिम लीग नून की क़यादत की कि ये केसेस अक्टूबर तक डिले हो जाएं किसी तरीके से। उसके बाद दो ऑप्शन हैं, या तो हुकूमत को एक इंतहाई इकदाम लेकर चेयरमैन नैब की जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें तोसी करनी पड़ेगी, उसको एक्सटेंड करना पड़ेगा, और शाहिद खाकान अब्बासी रोज़ाना की बुनियाद पर हुकूमत पर यह दबाव डाल रहे हैं कि किसी भी सूरत चेयरमैन नैब की जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें तोसी ना हो। और ये क्यों किया जा रहा है? क्योंकि अगर चेयरमैन नैब रुखसत हो जाते हैं तो दोबारा से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को एक मशावरत करनी पड़ेगी नए चेयरमैन के तकर्रुर के लिए। और क्या कोई ऐसे हालात हैं कि जिसमें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान शहबाज शरीफ के साथ बैठेंगे और कहेंगे कि आएँ मशावरत करें नए चेयरमैन नैब के तकर्रुर के लिए? तो ये पूरा एक आगे मेस क्रिएट हो जाएगा और जितने ये नैब के केसेस हैं ये इल्तवा में चले जाएंगे। तो ये वजह है कि इस वक्त अदालतों से जमानतें लेकर इसको लिंगर ऑन किया जा रहा है कि किसी तरीके से अक्टूबर तक पहुंचा जाए।
जहां तक आसिफ अली जरदारी साहब का ताल्लुक है, जो न्यूयॉर्क वाला फ्लैट है, उस केस में कहा यह गया कि आप तशरीफ़ लाएं अगर आपको ज़मानत चाहिए, ज़मानत कबलत गिरफ्तारी। तो आपने कहा कि एयर एम्बुलेंस में उनको यहाँ पे लाया गया क्योंकि उनकी तबीयत जो है वो बताई गई थी बड़ी नासाज है। लेकिन मेरे पास अंदर की खबर ये है कि उनको लाया गया है बहरिया टाउन के खुसूसी तैयारे में। 7 अफराद ने लैंड किया है। अगरचे इस खुसूसी तैयारे में कुछ मेडिकल इक्विपमेंट वगैरह जो है वो होता है ये खुसूसी तैयारा, लेकिन ये तैयारा बहरिया टाउन का था और बहरिया टाउन के हवाले से किस किस्म की कंट्रोवर्सीज पहले चलती रही हैं, अब भी चल रही हैं, ये हम सबको मालूम है। तो अब वो जाहिर है कि एक ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल से उन्होंने मेडिकल अपना एक सर्टिफिकेट भी बनवाया है, वो भी अदालत में सबमिट करेंगे। और इस पूरी एक्सरसाइज का जो मकसद बज़ाहिर नज़र आता है वो मकसद ये है कि किसी तरीके से चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन भी ना हो और फिर अक्टूबर तक मामला चला जाए। फिर ना नो मन तेल होगा, ना राधा नाचेगी, ना वज़ीर आज़म और शहबाज शरीफ के दरमियान कोई मशावरत होगी। अगर वो कोई मशावरत हुई भी तो वो बड़ा लंबा चौड़ा एक प्रोसेस होगा। ज़ाहिर है कि डायरेक्ट तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ कभी भी नहीं बैठेंगे, तो वो कमेटियों के पास मामला जाएगा और इस तरह ये केसेस जो हैं वो पेंडिंग हो जाएंगे। असल गेम जो इस वक्त कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से इल्तवा में डाले जाएं ये केसेस, तो उसके पीछे गेम ये है। डिलेइंग टैक्टिक्स दोनों जमातों की तरफ से हम देख रहे हैं। आपको याद होगा जब शहबाज शरीफ साहब ने बाहर जाना था तो उससे पहले तारीख थी एहतसाब अदालत में, जहां पे इन्होंने कहा कि लंबी तारीख दे दी जाए। और जब जमानत की बात आई और मुल्क से बाहर जाना था तो उन्होंने कहा कि जी फौरी जाना है, टिकट मेरे पास मौजूद है। ये डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, आई एग्री विद दैट। लेकिन ये जो एफआईए का रोल है, हमें नैब से अभी तक कुछ मिला नहीं है। किसी भी केस को उसके मंतकी अंजाम तक हम नहीं पहुंचा सके। अगर आप व्यूज लोगों के पढ़ें ना, कमेंट्स पढ़ें, तो वो ये अक्सर ये कहते हैं कि जनाब होना वाना कुछ भी नहीं है, जितनी मर्जी तरफ आप भाग लें। और हम तो पिछले 3 सालों से यही हालात देख रहे हैं। जस्टिस ये जो आप बता रहे हैं कि जावेद साहब की तैनाती जो इसके बाद जो जिनकी भी होगी इस पोस्ट के ऊपर, ऑब्वियसली उसके ऊपर भी इकट्ठे बैठना होगा। एफआईए को फॉल बनाया गया है। आपको लगता है कि ये तमाम चीजें हुकूमत भी देख रही थी और हुकूमत को भी नजर आ गया कि जनाब इन तिलों में तेल नहीं है और ना ही हम कन्वर्ट कर पाए हैं उन केसेस को सजाओं के अंदर। और जब सजाएं होंगी तो ऑब्वियसली फिर एक लंबा प्रोसेस है अदालती। और यहाँ पर तो ये वतीरा है जजेस की अपॉइंटमेंट से लेकर वकला, जिस तरह आज आसिफ अली जरदारी साहब के, और इससे पहले आपने देखा कि अपीलों के अंदर जो मरीम नवाज और कैप्टन सफदर की अपीलें हैं, वहां पर भी एक वकील साहब पेश होकर कहते हैं कि जनाब मेरी तबीयत बहुत खराब है। तो ये डिलेइंग टैक्टिक्स तो हर तरफ से खेली जा रही हैं। एफआईए का क्या किरदार रहेगा और डिलेइंग टैक्टिक्स का हल क्या है हुकूमत के पास, क्योंकि कन्वर्ट नहीं कर पाए, नतीजा कोई हासिल नहीं हो रहा किसी भी लेवल के ऊपर। देखें, ये तासुर तो है कि नैब इन केसेस को उस तरह से साबित नहीं कर सका अदालतों में जिस तरह से ये केसेस बने। लेकिन इसका जो दूसरा एंगल है और तस्वीर का दूसरा रुख है, जब आप नैब के ज़राए से बात करें तो वो ये कहते हैं कि एक तो हमारा रिकवरी रेट वगैरह भी आप देखें कि 33 अरब रुपए हमने जाली अकाउंट्स केस में रिकवर करके कौमी ख़जाने में जमा कराए हैं और बहुत से ऐसे केसेज हैं जहाँ रिकवरी हुई है। दूसरी बात यह है कि वो कहते हैं कि जाहिर है कि दे ऑल आर बिग गन्स। इनके जो वकला हैं वो भी करोड़ों रुपए फी लेते हैं, आगे उनके बड़े बड़े चैम्बर हैं, बड़े बड़े जजों के साथ उनके ताल्लुकात हैं। और हमारे पास जो वकील हैं वो सरकारी वकला होते हैं, वो कितने इफेक्टिव हो सकते हैं, कितने लायक हो सकते हैं, कितना उनका विजन हो सकता है। तो जाहिर है उधर पूरी टीम जो है, पूरे चैम्बर खड़े होते हैं, उसके सामने हमारा एक सरकारी वकील खड़ा होता है। तो हमारा काम तो सिर्फ ये है कि सॉलिड एविडेंस लेकर उसको कलेक्ट करके हम रेफरेंस दायर कर दें। उसके बाद तो अदालत के ऊपर हम छोड़ते हैं कि अदालत ने फैसला करना है। अब ये जो वाइट कॉलर क्राइम है, इसको जाहिर है कि एक साबित करना भी बड़ा मुश्किल होता है, इतना आसान नहीं होता। फिर चूंकि ये डायरेक्ट क्राइम में, यानी अगर आसिफ अली जरदारी के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं, शहबाज शरीफ के ऊपर, मियां नवाज शरीफ के ऊपर, ये जो इल्ज़ामात हैं ये बड़े खोजने पड़े हैं, क्योंकि डायरेक्ट आसिफ अली जरदारी ने तो अपने अकाउंट से किसी और के अकाउंट में, ये जो जाली अकाउंट्स वाला केस था, अपने अकाउंट से तो ये रकम नहीं डलवाई होगी।
جو پاپڑ والوں کے اکاؤنٹ شہباز شریف والے معاملے پہ نکلے وہ ڈائریکٹ شہباز شریف نے ٹرانزیکشن تو نہیں کی ہوں گی, تو وہ تانے بانے ملائے جاتے ہیں. جیسے شہباز شریف کے 2 کیش بوائز پکڑے گئے تھے, پھر ان سے انویسٹیگیشن کی گئی تو وہ پوری ایک چین نکل آئی کہ کس طرح سے شہباز شریف اس میں انوالو تھے. تو نیب کی پرفارمنس آپ دیکھیں, جو پچھلا نیب تھا اس کی نسبت تو آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آتا ہے. پرائم منسٹر عمران خان خود اس بات کو ایکنالج کر چکے ہیں کہ نیب کی جو ریکوری ہے وہ کوئی 20 گنا سے بھی زیادہ ہے اگر آپ پچھلے نیب کی کارکردگی دیکھیں. تو اسی وجہ سے یہ جو موجودہ چیئرمین نیب ہیں, خامیاں, کوتاہیاں, کمزوریاں, خوبیاں ہر کسی کی شخصیت کا حصہ ہوتی ہیں, لیکن اوور آل پرفارمنس نیب کی اس وجہ سے بہتر ہے کہ کیا آپ نے کبھی سوچا تھا کہ اس ملک میں شہباز شریف اس طرح سے جیل جا سکتے ہیں. ظاہر ہے کہ میاں نواز شریف بھی جیل گئے, پھر ہم نے دیکھا کہ آصف علی زرداری بھی ایک مرتبہ جیل گئے, شرجیل میمن کو بھی جانا پڑا. تو سم ہاؤ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ نیب جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام رہا ہے. اب واپس آتے ہیں ایف آئی اے والے معاملے پر. دیکھیں نیب تو ہے ایک آزاد ادارہ, انڈیپینڈنٹ ادارہ, اس کا براہ راست حکومت اس کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتی, کوئی آئینی اختیار نہیں ہے کہ وہ حکومت کو جواب دہ ہے. اب یہ تاثر تو ظاہر اپوزیشن نے بنایا ہے, ہو سکتا ہے اس تاثر میں کوئی سچائی بھی ہو کہ کچھ پرائم منسٹر آفس کے کچھ لوگ شاید نیب پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے رہے ہوں, یعنی اپوزیشن کا جو تاثر ہے. لیکن ایف آئی اے کو اگر آپ استعمال کریں گے ڈائریکٹلی تو پھر یہ ایک سیاسی تنازع بن جائے گا, کیونکہ ایف آئی اے رپورٹ کرتی ہے وزارت داخلہ کو. تو وزارت داخلہ ظاہر ہے کہ ویسے تو شیخ رشید دیکھتے ہیں, لیکن ساتھ ان کے شہزاد اکبر بھی دیکھتے ہیں. شہزاد اکبر کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان کے بہت قریب ہیں. تو ایف آئی اے کے ذریعے اگر یہ کیسز چلائے جائیں گے تو پھر تو یہ پورا جو اپوزیشن نیریٹو بنائے گی وہ تو یہ بنائے گی کہ ہمیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ایک سرکاری ادارے سے. تو نیب نے جس قسم کے شواہد اکٹھے کیے, جو پریزنٹ کیے عدالتوں میں, اس کے بعد عدالتوں کا کام تھا کہ ان کو دیکھے. ہم نے دیکھ لیا لاہور ہائی کورٹ میں کہ ایک ہی دن میں شہباز شریف کی جو درخواست تھی باہر جانے کے لیے وہ لگی, اس پہ اعتراض آیا اٹارنی جنرل کی جانب سے, وہ اعتراض بھی ایک ہی دن دور ہو گیا, اسی دن ان کو اجازت مل گئی. اور کیا زبردست اتفاق تھا کہ پرائم منسٹر عمران خان نے سعودی عربیہ جانا تھا اور اسی دن شہباز شریف نے وہ وقت چنا. تو یہ سب کچھ کوئی ایسے آپ اس کے ہم کہتے ہیں نا ڈاٹس کنیکٹ کریں, اگر آپ ڈاٹس کنیکٹ کریں اور کڑیوں سے کڑیاں ملائیں تو آپ کو اس کے اندر سے خبر مل جائے گی کہ بٹوین دی لائنز کے عدالتیں ہماری کیا کچھ کرتی رہی ہیں. ساری عدالتیں نہیں, لیکن ہماری عدالتوں کے اوپر پھر کیوں سوالات کھڑے ہوتے ہیں. راز صاحب, یہ پاکستان کی عدالتیں تو ہمیشہ سے کنٹروورشل رہی ہیں. ججز کی ایفیلیشن ہوتی ہے, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا کی جس طرح ایفیلیشن ہم نے دیکھی, اس کے علاوہ بھی نون لیگ کی بہت سارے لوگ وکلا جو بعد میں جج بنے ان کی ایفیلیشن بڑی اسٹرانگ قسم کی ہیں. یہی وجہ ہے کہ آصف علی زرداری ایک دفعہ نہیں, یہ تو بعد میں متعدد بار پروگرامز میں کہہ چکا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارے کیسز کو سندھ منتقل کر دیا جائے, یہ ایفیلیشن کی وجہ سے ہے, سب کچھ ہے. خیر عدالتی نظام تو سر ایک طرف ہے, لوگ اسے استعمال کرتے ہیں, سیاستدان اسے استعمال کرتے ہیں, لیکن یہ جو معاملہ ہے نا مریم نواز والا, جو آج انہوں نے بیان دیا کہ ڈیل کی آپ بار بار کیوں بات کرتے ہیں, اتنی قربانیاں ہم نے دی. سر قربانیاں پہلے تو ہمیں گنوا دیں, کون سی قربانیاں دی؟ آپ ملک سے باہر چلے گئے, بھاگ گئے, آپ نے ایک نیریٹو ڈیولپ کیا, بیماری کا نیریٹو ڈیولپ کیا, اس میں سے کچھ نہیں نکلا. آج بھی پاکستان کی حکومت سنجیدہ ہے یا نہیں ہے, لیکن یہ سوال ضرور اٹھوایا جاتا ہے. اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے بھی, پاکستان کے اندر لوگ جو موجود ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے نواز شریف کو ایک سیف ایگزٹ دیا, اس کے بعد آپ لانے کی کیوں آپ بات کر رہے ہیں, کون سی ایسی طاقتیں ہیں جو نواز شریف کو. تو سر قربانیاں ہمیں گنوا دیں, یہ کس قربانیوں کی بات کی جا رہی ہے. اور دوسرا اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا, یہ جو نمائندگی والا معاملہ ہے مریم نواز کا. سر ہم نے تو جب سے نون لیگ کی یہ پوری جماعت اور یہ جو سیاست دیکھی ہے, تو سر مریم تو کل کی بات ہے, شہباز شریف کو انہوں نے کہا کہ جی وہ ہمارے نمائندے ہیں. دیکھیں پہلے تو قربانیوں کی بات کرتے ہیں. شہباز شریف کے کیمپ سے آپ پوچھیں تو جو میسیجز کنوے ہوئے ہیں ریسنٹلی میاں نواز شریف کو, جب شہباز شریف مفاہمتی پالیسی اپنانا چاہتے تھے تو وہ میسیجز یہ تھے کہ میاں صاحب, بڑے بھائی صاحب, آپ نے ایک مزاحمتی بیانیہ بنایا, آپ خود تو باہر چلے گئے,
مریم نواز کچھ عرصے کے لیے جیل گئیں، واپس آ گئیں، آپ لندن چلے گئے، جو میں نے آپ کی ایک ڈیل کروائی تھی، ظاہر ہے کہ جس وقت مولانا فضل الرحمان کا دھرنا اسلام آباد میں آیا ہوا تھا، لیکن آپ کے اس مزاحمتی بیانیے کی جو قیمت ہے وہ مجھے اور میرے بیٹے حمزہ شہباز کو چکانی پڑی ہے۔ دیکھیں 23 ماہ میرا بیٹا جو ہے وہ قید میں رہا، جیل میں رہا، مجھے جیل جانا پڑا، کیونکہ شہباز شریف کی تو یہ ایکسپیکٹیشن ہی نہیں تھی، کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ جس طرح کے ان کے طاقتور حلقوں سے تعلقات رہے ہیں یا جس طرح سے وہ ان کی خوشامد کرتے رہتے ہیں کہ ان کو بھی جیل جانا پڑ سکتا ہے، لیکن وہ پرائم منسٹر عمران خان اس بات پر ڈٹ گئے تھے کہ کسی قسم کا کوئی ریلیف جن کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں ان کو نہ دیا جائے۔ پھر انہوں نے یہ میسج کنوے کیا کہ آپ کے صاحبزادوں کے جو کاروبار ہیں وہ تو باہر ہیں، پھل پھول رہے ہیں، میرا جو حمزہ شہباز کا کاروبار تھا وہ تباہ ہو گیا، سلمان شہباز کا جو کاروبار تھا وہ پورا پاکستان میں تھا، اس کو یہاں سے پھر نکل کر یو کے جانا پڑا۔ تو قربانیاں شہباز شریف کا جو کیمپ ہے وہ کہتا ہے کہ مزاحمتی بیانیاں آپ نے بنایا، آپ چاہتے ہیں کہ پارٹی کا چہرہ بھی آپ ہوں، یعنی میاں نواز شریف اور مریم نواز، ساری قربانیاں اور سارے جو اپنے الفاظ میں وہ کہتے ہیں کہ سارے مصائب کا پہاڑ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ مریم نواز سوات جلسے میں تو ظاہر ہے کہ نہیں گئیں، لیکن یہ جو وہ کہہ رہی ہیں کہ جہاں میں شہباز شریف موجود ہوں تو میری موجودگی وہاں پہ ضروری نہیں ہے، اگر یہ اتنا ضروری نہیں ہے تو پھر تو آزاد کشمیر کا جو الیکشن ہے وہاں شہباز شریف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ خود بھی کیمپین کریں گے تقریباً 7 سے 8 دن۔ تو شہباز شریف اگر آزاد کشمیر میں کیمپین کریں گے، انتخابی مہم چلائیں گے، تو پھر مریم نواز نے کیوں فیصلہ کیا کہ وہ بھی وہاں جائیں گی، اور میاں نواز شریف نے یہ کیوں فیصلہ کیا کہ مریم نواز آزاد کشمیر کے انتخابی میدان میں کیمپین کرنے کے لیے اتریں؟ وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف اور مریم نواز کا جو کیمپ ہے وہ یہ تو چاہتا ہے، ان کی بڑی خواہش ہے دل کی کہ شہباز شریف کسی بیک ڈور رابطے سے ہمارے لیے ریلیف لے لیں، لیکن یہ نہیں چاہتا کہ شہباز شریف مسلم لیگ نون کا چہرہ بن جائیں اور پوری طرح چھا جائیں، اور مریم نواز اور میاں نواز شریف جو ہیں وہ کہیں پس منظر میں چلے جائیں۔ تو یہ اندر سے ایک خوف جو ہے یہ ان کو ڈراتا رہتا ہے۔ اسی وجہ سے اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے شہباز صاحب آپ تو جائیں آزاد کشمیر، لیکن مریم نواز بھی جائیں گی، اور شہباز شریف نے بھی اس کے اوپر یہ فیصلہ کر لیا، حالانکہ پہلا فیصلہ یہی تھا کہ چلیں مریم نواز کو جانے دیں آزاد کشمیر کیمپین کرنے میں، لیکن بعد میں شہباز شریف نے یہ فیصلہ کیا کہ میں پارٹی صدر ہوں تو مجھے بھی جانا چاہیے۔ تو یہ دو کیمپس کا جو ایک کانفلکٹ ہے وہ کانفلکٹ بھی اپنی جگہ ہے، ایک خوف بھی ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کہیں نون لیگ کی سیاست پر غالب نہ آ جائیں۔ تو یہ وجہ تھی۔ مریم نواز نے جو آج بڑے معنی خیز الفاظ یہ بھی استعمال کیے کہ ہم کیوں ڈیل کریں گے، ہم کوئی پاگل ہیں کہ ہم ڈیل کریں، اس طرح کی الفاظ انہوں نے استعمال کیے۔ تو یہ تو شہباز شریف کی سیاست پر حملہ تھا، اور شہباز شریف کو ایک پیغام تھا کہ آپ اگر کوئی اس طرح کی ڈیل جس کے نتیجے میں یعنی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو ریلیف ملتا ہے اور مریم نواز اور میاں نواز شریف کو نہیں ملتا، تو اس طرح کی کوئی ڈیل وغیرہ کرنے کی کوئی راہ ہموار نہ کی جائے۔ دوسرا، ان کا ظاہر ہے کہ جب سوال کیے جا رہے ہوتے ہیں تو سارے سوال تو پلانٹڈ نہیں ہو سکتے، سارے سوالات تو کنٹرول نہیں کیے جا سکتے۔ تو جب ان سے اس قسم کے پیچیدہ سوالات کیے گئے تو اس وقت انہوں نے وہ نمائندہ والی بات کر دی کہ شہباز شریف جو ہیں وہ ہماری پارٹی کے نمائندے ہیں، لیکن اصل ایشو جو ہے وہ پارٹی کے اندر جو دو کیمپس کا آپس میں کلیش ہے وہ کلیش بھی ہے۔ ڈیل وہ ریلیف اپنے لیے تو چاہتے ہیں، لیکن یہ نہیں چاہتے کہ یہ ڈیل کے بعد شہباز شریف جو ہیں ان کے لیے تو راہ ہموار ہو جائے اور ہم کہیں پیچھے رہ جائیں، ہم کہیں پس منظر میں چلے راج صاحب، دو ٹوک میں ہمارے پروگرام کا فارمیٹ ایسا ہے اور مجھ سے اکثر رہا نہیں جا رہا، یہ سوال آپ سے میں نے ضرور کرنا ہے، اور سوال سر بہت آسان سا ہے۔ آپ کیا موروثی سیاست پہ بلیو رکھتے ہیں؟ آپ خاندان کے جو بچے ہیں انہیں ایسی سیٹس کے اوپر الیکشن لڑواتے ہیں جو بہت آسان سیٹس ہیں؟ بلاول کو آپ ایسی سیٹ سے لڑا دیں جہاں سے جیتنا ہی جیتنا ہے، مریم کو ایک ایسی سیٹ سے الیکشن لڑوا دیں جہاں سے جیتنا ہی جیتنا ہے، حالانکہ ان پہ پابندی ہے۔ تو اس تمام تناظر میں آپ کیا موروثی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں سر؟ دیکھیں، کوئی بھی جمہوریت پسند انسان جو ہے وہ موروثی سیاست پہ کیوں یقین کرے گا؟ یعنی یہ دس از ویری انفارچونیٹ کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ مریم نواز سے بڑے سیاسی قد کاٹ والے لوگ نون لیگ کے اندر موجود ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ مریم نواز کے سامنے وہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں۔ کیوں؟
کیونکہ وہ میاں نواز شریف کی بیٹی ہیں. بلاول بھٹو بالکل نوجوان ہیں, چونکہ ان کی ایک نسبت ہے بے نظیر بھٹو سے, ذوالفقار علی بھٹو سے, پھر آصف علی زرداری کے وہ بیٹے ہیں. تو کتنے کتنے بڑے سیاستدان ہیں جو پیپلز پارٹی میں بھی ہیں, جن کا سیاسی قد کاٹ ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا ویژن بھی ہے. کرپشن کے معاملات یا یہ جو دیگر الزامات ہیں یہ اپنی جگہ, لیکن وہ بہتر طریقے سے نمائندگی کر سکتے ہیں پیپلز پارٹی کی بھی. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ بلاول بھٹو جب تقریر کرتے ہیں یا کوئی ڈیلیگیشن کی صورت میں کہیں آتے ہیں, تو ہم نے تو ایسے ایسے رہنماؤں کو, رضا ربانی جیسے رہنماؤں کو بھی دیکھا ہے کہ ان کو بالکل پچھلی صفوں میں کھڑا ہونا پڑتا ہے, بالکل اس طرح جیسے وہ کوئی بلاول بھٹو کے بڑے تابعدار, بڑے فرمانبردار ہوں. تو یہ پھر موروثی سیاست تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ مفادات کا کھیل ہے, کیونکہ جو پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں انہیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو مفادات لینے ہیں وہ مفاد اسی میں ہے کہ ہم ان کی تابعداری کرتے رہیں, فرما برداری کرتے رہیں, اور اگر کوئی ایک آدھا جو ہے کوئی باغی نکل آئے, کوئی بغاوت کرے, تو اس کا حال برا کر دیا جاتا ہے. ہم نے ابھی دیکھا, ریسنٹ مثال دے دوں کہ مصطفیٰ نواز کھوکھر نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ ہمیں اپنا اپوزیشن لیڈر سینٹ میں یوسف رضا گیلانی کو منتخب کروانے کے لیے حکومتی جو بینچز ہیں یعنی بلوچستان عوامی پارٹی, ان کے اتحادیوں کے ووٹ نہیں لینے چاہیے تھے. یہ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دیا. مصطفیٰ نواز کھوکھر بلاول بھٹو کے اسپوکس پرسن بھی تھے, لیکن اب ان کو بالکل پیچھے دھکیل دیا گیا ہے اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ پارٹی سے سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے. تو اس طرح سے جب آپ کوئی سوال اٹھائے تو اس کو پنش کیا جاتا ہے پارٹی. بہت شکریہ راجہ صاحب آپ کے وقت کا. ویورز, یہ ہمارا آج کا شو تھا. اپنے کمنٹس میں ضرور بھیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. مجھے اور ابراہیم راجہ کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.